السلام عليك يا حجة الله في أرضه. السلام عليك يا عين الله في خلقه. السلام عليك يا نور الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وخير ناصر ومعين. السلام عليكم محترم ناظرین، آج آپ کے سامنے ایک نئے موضوع کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہوئے ہیں تاکہ امام زمانہ کے حوالے سے گفتگو کی جا سکے. آج جو ہمارا عنوان گفتگو ہے وہ یہ ہے کہ ہم بچوں کو کیسے بتائیں کہ امام زمانہ اس دنیا میں آ چکے ہیں لیکن پردہ غیبت میں ہیں، امام زمانہ کی ولادت ہو چکی ہے، بچوں کو کیسے سمجھایا جائے. تو شروع کرتے ہیں کہ ہم بچوں کو بلائیں اور بلانے کے بعد کہیں بچوں یہ دیکھو اور سمجھنے کی کوشش کرو کہ دو طاقتیں ہیں، ایک ہے اچھائی کی طاقت اور ایک ہے برائی کی طاقت. ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ برا ہمیشہ اور برائی کرنے والا اور برائی ختم ہو جانے والی ہے. یاد رکھو جب کوئی آدمی برا ہوتا ہے اور برائی کو پسند کرتا ہے تو ایسی صورت میں اچھے کام کرنے والے کو پسند نہیں کرتا ہے. تمہارے اسکولوں میں بھی ہوتا ہوگا یا دیکھا ہوگا کہ بچے جو اچھے پڑھنے والے ہوتے ہیں، جو بچے پڑھائی نہیں کرتے ہیں ان سے جلن کرتے ہیں، حسد کرتے ہیں، ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری توہین ہو رہی ہے یا ہم جہاں پہنچنا چاہ رہے ہیں ہمیں پہنچنے نہیں دیا جا رہا ہے. تو ہمیشہ جو بری طاقت ہوتی ہے وہ چاہتی یہ ہے کہ اچھی طاقت کو اور اچھائیوں کو دبایا جائے. ایسے ہی امام زمانہ چونکہ جب آئیں گے تو دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، تو جو لوگ برائیوں کو پسند کرتے ہیں اور برائیوں کو دوست رکھتے ہیں اور برے لوگ ہیں، وہ نہیں چاہتے تھے کہ آ کے ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ پیدا ہو سکے اور کوئی منع کرے اور ان کے کام میں اڑچن پیدا کرے. لہذا انہوں نے چاہا یہ کہ آپ کو نہ آنے دیا جائے، روکا جائے. لہذا ایسی صورت میں ایک بات سمجھ میں آئی کہ آپ کے دشمن یعنی امام زمانہ کے دشمن بہت تھے اور روکنا چاہتے تھے. تو ایسی صورت میں کیسے سمجھ میں آئے کہ امام زمانہ اس دنیا میں آئے؟ تو احادیث کا جو خلاصہ ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے تقریباً 40 ایسے افراد کو کہ جو بہت ہی زیادہ دیندار تھے اور مورد اعتماد تھے ان کو بلایا، اور بلانے کے بعد جمع کرنے کے بعد ان کو بتایا اور خبر دی کہ امام زمانہ اس دنیا میں ظاہری طور پر ولادت پا چکے ہیں اور اس دنیا میں آ چکے ہیں. تو پہلا طریقہ امام حسن عسکری علیہ السلام نے کیا انجام دیا کہ اپنے وہ افراد کہ جن کے اوپر اعتماد تھا انہیں بلایا اور بلانے کے بعد بتایا. یہ پہلا طریقہ تھا. دوسرا طریقہ امام نے کیا کیا، یہ پہلے ہم اپنے معاشرے میں اور سماج میں آ کر دیکھیں. تو ہوتا یہ ہے کہ جب ہمارے یہاں کوئی خوشی ہوتی ہے تو ہم کچھ نہ کچھ بانٹتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، تو لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا، یہ مٹھائی کیوں دی جا رہی ہے. تو امام نے بھی اس وقت قربانی کی اور قربانی کا گوشت لوگوں کے گھروں تک پہنچایا. تو لوگوں نے پوچھا یہ ہوا کیا ہے، تب بتایا وہ افراد کہ جن تک امام پیغام پہنچانا چاہتے تھے. لہذا ان لوگوں نے پوچھا جو آپ کے چاہنے والے تھے، امام نے بتایا کہ ہمارے یہاں اللہ کی حجت آئی ہے اور اس دنیا میں ظاہری طور پر جس کو کہا جائے ولادت پا چکے ہیں. تو دو طریقہ امام نے انجام دیا. پہلا طریقہ یہ تھا کہ مٹھائیاں مثلاً تقسیم کی جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، امام نے وہاں پر قربانی کر کے. اور یہیں سے ایک چیز میں آپ کو نتیجتاً کہنا چاہتا ہوں،
हमारे यहाँ जब भी विलादत या कोई ऐसा मौका आए तो हमें भी कुछ ऐसा करना चाहिए कि आस पड़ोस वालों को ये पता तो चलना चाहिए कि वो सवाल करें कि ऐसा कौन सा मौका है कि यहाँ पर मसलन लाइटें लगाई जा रही हैं, खाने का इंतज़ाम हो रहा है, नज़र न्याज का इंतज़ाम हो रहा है। क्यों? इसलिए कि जब होगा तो लामुहाला ऐसी सूरत में सवाल किया जाएगा, तब हम बताएँगे कि हाँ हमारे इमाम की मसलन विलादत हुई है। तो इमाम ने पहला काम ये किया कि अपने जो मुतमद अफराद थे उनको बुलाकर बताया, और दूसरा काम ये था कि इमाम ने कुर्बानी करके एक गोश्त या जो भी सामान था वो लोगों तक, चाहने वालों तक पहुंचाया, ताकि चाहने वालों को ये खबर हो सके कि इमाम के यहाँ कोई ऐसी चीज़ या ऐसा वाकया रूनुमा हुआ है जिसकी खबर इमाम ज़माना देना चाहते हैं। तो फिर इमाम गैबत में क्यों गए? तो शुरू में जो हमने कहा था, चूंकि वो ताकतें कि जो नहीं चाहती थी कि इमाम ज़माना या वक्त का इमाम आकर, हुज्जत खुदा आकर उनके काम में रुकावट पैदा कर सके, तो वो आपको इस दुनिया में आने नहीं देना चाहते थे, बल्कि अपनी साजिशें रच रहे थे। अल्लाह कहता है वमकर उमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह अगर साजिश करने पर आ जाए तो अल्लाह से बेहतरीन कोई साजिश और मकर करने वाला नहीं है। लिहाजा अल्लाह ने अपने रास्ते का इंतखाब किया कि अपनी हुज्जत को भेजा भी, और भेजने के बाद पर्दा गैब में रख कर उनकी हिफाजत भी कर रहा है। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।